اور عالمی طاقتوں کی خوشامد بھی مودی کے کام نہ آئی۔ دو سپر پاورز کے ساتھ تعلقات نبھا نہ سکے۔ چین کے بعد امریکہ نے بھارت کو اوقات یاد دلا دی۔ نریندر مودی نے عالمی سطح پر بھارت کو تنہائی کا شکار کر دیا۔ امریکی اخبار نیو یارک ٹائمز کی رپورٹ کے مطابق نریندر مودی نے پہلے چینی صدر کے لیے سرخ قالین بچھایا۔ 2020 میں سرحدی جھڑپوں سے مودی اور صدر شی جن پنگ میں دوریاں پیدا ہو گئیں۔ چین کی جانب سے منہ کی کھانے کے بعد مودی نے امریکہ کا رخ کیا۔ پروٹوکول توڑ کر ڈونلڈ ٹرمپ کے سیاسی جلسے میں شرکت کی۔ مودی کی ٹرمپ کے ساتھ قربت بڑھانے کی عیاری بھی کام نہ آئی۔ صدر ٹرمپ کے ہاتھوں مودی کو عوامی سطح پر شدید بے عزتی کا سامنا کرنا پڑا۔ صدر ٹرمپ نے بھارتی معیشت کو مردہ قرار دیا اور 50% ٹیرف عائد کیا۔ پاکستان اور بھارت کو برابری کی بنیاد پر ڈیل کرنا شروع کیا۔ اخبار کا کہنا ہے کہ ان اقدامات نے عالمی سطح پر بھارتی اثر و رسوخ کو محدود کر دیا۔ مودی اب ایک بار پھر امریکہ کو چھوڑ کر چین سے پینگیں بڑھا رہے ہیں۔